Hyderabad International School, CBSC plus exceed syllabus which is followed in 8 countries, modern plus Islamic education, 5-step activity based and playway method, launching separate branches for girls at اسلام علیکم ناظرین, آپ سب کا استقبال اے 18 تلنگانہ نیوز کے خاص خبرنامے پر. آج 30 اکتوبر ہفتہ یعنی سیٹرڈے کا دن ہے. آئیے ناظرین دیکھتے ہیں آج کا خاص خبرنامہ. حیدرآباد کے پرانے شہر میں قدیم عمارتوں کا خیال نہیں رکھا جا رہا تھا. قلی قطب شاہ اربن ڈیولپمنٹ سوسائٹی پچھلے کچھ سالوں سے سو رہی تھی اور کاہلی کر رہی تھی, جس سے قدیم عمارتوں کا خیال نہیں رکھا جا رہا تھا اور لاپرواہی کی جا رہی تھی. جیسے ہی اس کی خبر ملی, تلنگانہ حکومت کے سخت ہدایت پر حیدرآباد کے اولڈ سٹی کے علاقوں کو رینوویشن اور ڈیولپمنٹ کیا جا رہا ہے. حیدرآباد کے اولڈ سٹی میں جیسے چار مینار, لاڈ بازار, پتھر گڈی, میرالم منڈی, سردار محل جو چار مینار کے پاس ہے, مرغی چوک جو لاڈ بازار کے پاس ہے, ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹس, رینوویشن کے پروجیکٹس کا آغاز ہو چکا ہے. یہ تمام قدیم عمارتیں اور جگہوں کی ڈیولپمنٹ کی ذمہ داری قلی قطب شاہ اربن ڈیولپمنٹ سوسائٹی کو دی گئی ہے تلنگانہ حکومت کی جانب سے. حیدرآباد سٹی پولیس کمشنر انجلی کمار آئی پی ایس کو ایک لیگل نوٹس دی گئی ہے غیر قانونی طریقے سے شہریوں کا موبائل فون چیک کرنے کے خلاف. واضح رہے ناظرین, کچھ دن سے حیدرآباد میں سخت مہم کے تحت حیدرآباد پولیس شہریوں کا موبائل فون چیک کر رہی ہے. شک کی بنیاد پر شہری کے موبائل فون میں واٹس اپ کھول کر چیزیں سرچ کیے جا رہے ہیں. ہسٹری ملنے پر ان سے پوچھ تاچھ اور تحقیقات کی جا رہی ہے, جس کے بعد شہریوں نے اس پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے رائٹ ٹو پرائیویسی اور فنڈامنٹل رائٹس کی خلاف ورزی ہے کہا. نوٹس کے تحت حیدرآباد پولیس کو کہا گیا کہ اس طرح غیر قانونی طریقے سے موبائل فونز چیک نہیں کیے جا سکتے ہیں. یہ نوٹس شری نواس کونڈالی نامی شخص نے حیدرآباد سٹی پولیس کمشنر انجلی کمار آئی پی ایس کو بھیجی ہے موبائل فونز چیک کرنے کے خلاف. شری نواس کونڈالی انڈیپینڈنٹ پرائیویسی ریسرچر ہے جو حیدرآباد سے تعلق رکھتے ہیں, ساتھ ہی انٹرنیٹ فریڈم فاؤنڈیشن کے اسسٹنٹ ہیں. آج حضرآباد بائی پول کا ہوا آغاز. حضرآباد بائی پول جو صبح 7 بجے سے شام 7 بجے تک منعقد کیا گیا, تمام COVID-19 پروٹوکالز کے ساتھ یہ پولز منعقد کیے گئے. بتایا جایا 90% ووٹرز نے اپنے ووٹ ڈالے ہیں. شام 5 بجے تک کی رپورٹ کے مطابق کل 76.26% ووٹس ڈالے گئے. پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں دوبارہ اضافہ. حیدرآباد میں لگاتار چوتھے دن کے لیے ہفتے کے دن حیدرآباد میں پیٹرول ڈیزل کی قیمتوں میں اضافہ دیکھا گیا. حیدرآباد میں پیٹرول کی قیمت اب 113.36 روپے ہو گیا ہے پر لیٹر اور ڈیزل کی قیمت 106.60 روپے ہو گیا ہے پر لیٹر. اکتوبر کے مہینے میں پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت میں بہت زیادہ اضافہ ہوا ہے. پیٹرول کی قیمت میں 6% اضافہ ہوا ہے اور ڈیزل کی قیمت میں 7% اضافہ ہوا ہے. شہر حیدرآباد میں COVID-19 ویکسینیشن میں اضافہ کرنے. جی ایچ ایم سی حدود میں ڈور ٹو ڈور ویکسینیشن ڈرائیو منعقد کیا جائے گا اکتوبر 30 یعنی آج سے ہی. حکومت کی ہدایت پر COVID-19 ویکسینیشن ڈرائیو کی ٹیم گھر گھر جا کر ویکسینیٹ کریں گے شہری کو. یہ ہفتے کے دن یعنی آج سے ہی آغاز کر دیا گیا ہے. ویکسینیشن انہیں دیا جائے گا جو ابھی تک ڈوز نہیں لیے. شہر حیدرآباد کا نظامی ذائقہ. وجے نگر کالونی میں فلک ملٹی کوزین ریسٹورینٹ, جہاں ہر قسم کا پکوان موجود ہے. آپ کی خدمت کے لیے حیدرآبادی زعفرانی بریانی, پوٹلی کے مسالے کے ساتھ نہاری پائے, سی فوڈز موٹن کے کئی سارے آئٹمس, چکن میں 75 قسم کے آئٹمس, چکن بریانی, ہلدی مٹن, بریانی ہنڈی اور دیگر لذیذ ڈشز دستیاب ہے. ایرانی چائے جو ایک بار پیے تو بار بار پینے کا دل کرے. یہاں اے سی ڈائننگ ہال کی سہولت ہے, ساتھ ہی الگ سے فیملی سیکشن کی سہولت بھی دستیاب ہے. بینکٹ ہال بھی اویلیبل ہے. 200 سے 300 ممبرز کے لیے بکنگ کی جا سکتی ہے. مزید تفصیلات کے لیے رابطہ کرے 9290127152 یا 9010085141 پر. ہمارے پاس آن لائن آرڈر بھی اویلیبل ہے. سویگی زومیٹو پر بھی ہم موجود ہیں. فلک ریسٹورینٹ کے پراپرائٹر سید فصیح اللہ حسینی, فلک ریسٹورینٹ اینڈ بینکٹ ہال, مغلائی, تندوری, چائنیز, چکن, بریانی, ایرانی چائے. ایڈریس اپوزٹ یونین بینک, آصف نگر.